گم چودھری آٹو اسٹور سے فائدہ آپ کے ساتھ میں مخاطب ہوئی. ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ ایچ آئی ڈی ہماری ایف فائیو والے بلاسٹرز ہیں جو کہ 55 وولٹ ڈیول کور ہے 1 سیکنڈ اسٹارٹ کے اندر. یہ ہم نے برٹس کے اندر لگایا ہے. اس کا آپ ڈیمو دیکھیں, یہ ہائی لو کے ساتھ ہے. جی ہائی کریں, ہائی لو ہے. یہ آپ دیکھیں اس میں 2 پوائنٹس ہیں ایچ آئی ڈی ہے, اس کے اندر ہائی اور لو دونوں پہ ایچ آئی ڈی ہے. جو آپ کی سنگل لائٹ کار ہے جیسے آپ کی سٹی سوئفٹ وغیرہ اس کے اندر مہران وغیرہ یا آپ کی سٹی ہونڈا کے اندر, یہ آپ ڈبل پوائنٹ کے اوپر ایچ آئی ڈی کا انجوائے کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں سنگل پوائنٹ کا ریلے اور یہ آپ چیک کر سکتے ہیں, سنگل سیکنڈ کا بھی ڈیلے نہیں ہے ہائی لو کے اندر. آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں, ڈپر دیکھ سکتے ہیں, اس کا فوکس دیکھ سکتے ہیں, اس کی تھرو دیکھ سکتے ہیں. اور اس کا آرڈر کرنے کے لیے ہماری ویب سائٹ چودھری آٹو اسٹور ڈاٹ کام پہ وزٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.